हेलो नाज़रीन। तो ड्रामा सीरियल मुश्किल की इस एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि फुप्पो बेगम फराज की बहन का रिश्ता मांगने के लिए तैयार हो गई हैं। ये बात उनके दिमाग में हरीम ने डाली है। वो चाहती है कि अनीला भी इस घर से चली जाए और उसकी जान छूटे, इस घर में वो अकेली ही हुक्मरानी करे। वो फुप्पो से कहती है कि आप अनीला का रिश्ता क्यों नहीं ले लेती। असफन की भी बहुत ज़्यादा ख्वाहिश थी कि आपके साथ रिश्तेदारी जो है वो डबल हो जाए। उनकी रूह बहुत ज़्यादा खुश होगी। फूफा कहती है कि अभी असफंद को गए हुए दिन ही कितने हुए हैं, तुम्हें क्या लगता है कि ये बात करना अभी मुनासिब है या नहीं। तो हरीम कहती है नहीं, अच्छी बात है, आप ये बात करें, इस घर में भी सब इस बात के लिए मेंटली तौर पर तैयार ही हैं। तो फुप्पो जवार और अनीला को एक दूसरे के साथ हंसते मुस्कुराते और खुशबाश गप्पियाँ लगाते हुए जब देखती हैं तो वो कहती हैं कि ये मुनासिब है कि मैं अनीला का रिश्ता ले लूँ। चुनाचा वो अपने भाई और भाभी से बात करती हैं और कहती हैं कि अनीला को मेरी बेटी बना दो। उनके भाई भाभी इस बात से बहुत खुश होते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि अभी असफंद को गए हुए दिन ही कितने हुए हैं। लेकिन फूफो बेगम उन्हें कहती हैं कि अच्छी बात है, इस घर में भी थोड़ी खुशी आ जाएगी। असफंद के बाद तो ये घर सूना और वीरान ही हो गया है, यहाँ पे कोई खुशी का नाम ही नहीं है। समीन भी घर से चली गई है, हर तरफ इतनी उदासी और परेशानी है। तो बेहतर यही है कि तुम लोग इस शादी के लिए हाँ कर दो, और मैं तो कहती हूँ कि जुम्मे को ही मैं निकाह पढ़वा दूँ ताकि अनीला मेरी बेटी बन जाए। तो फिर फूफा बेगम कहती हैं समीन को भी शादी में बुलाना चाहिए। ये बात सुन के हरीम को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वो कहती हैं कोई भी मौका हो उस मनहूस का नाम लेने से ये फूफो बाज नहीं आती। लेकिन उसकी फराज की माँ कहती हैं कि ये डिसीजन तो फराज ही ले सकता है, ये अब उन दोनों मियाँ बीवी के आपस का मामला ही बन गया है। फराज किसी की बात सुनने को तैयार नहीं है। मुझे तो मुश्किल ही लगता है कि वो समीन को शादी पर आने दे। लेकिन फूफो कहती हैं कि वो अपनी पूरी कोशिश करेंगी कि वो फराज को मनाएं, क्योंकि समीन इस घर की बहू है और ऐसे मौके पर उसका मौजूद होना बहुत ज़रूरी है। तो फराज के वालिदैन कहते हैं कि आप अपनी सी कोशिश कर लें, फराज से बात कर लें। अगर वो आपकी बात मान के समीन को ले आए तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। हमारे साथ तो वो खुलकर कोई बात ही डिस्कस नहीं करता, ना जाने उसके जहन में क्या चल रहा है। हमने तो बहुत कोशिश की है कि वो समीन को मना ले और ले आए, मगर वो उस दिन वहाँ उसको लेने गया है, उसके बाद आके उसने कोई बात ही नहीं बताई है। ना जाने दिल में कौन सी बातें लिए बैठा है। तो फराज की माँ कहती है कि अभी वो कम उम्र ही था और आपने उसकी शादी कर दी। अब मेरा बच्चा देखे किन टेंशनों में पड़ गया है। लेकिन फूफो समझाती हैं कि आप लोग फ़िक्र ना करो, मैं फराज से बात करूंगी और वो यकीनन मेरी बात को समझ जाएगा। लिहाजा वो अपने अपनी भाभी और अपने भाई से कहती हैं कि बस आप लोग शादी की डेट फिक्स कर दें। तो वो लोग मान जाते हैं। चुनाचा अनीला की शादी की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। बहुत अच्छे तरीके से अनीला की शादी वो लोग करते हैं। बहुत धूमधाम से इस मौके के ऊपर सारे इंतजाम किए जाते हैं। हरीम भी खुश है इस वजह से कि ठीक है, अनीला से भी जान छूट जाएगी। वो खूब तैयार श्यार होकर शादी में फिरती है, मगर साथ साथ वो मजलूम नजर आने की भी कोशिश करती है। वो अपनी सास को कहती है कि मैंने तो मिठाई भी नहीं खिलाई, इस डर से कि लोग ये ना कहे बेवा आगे हो के खुशी के मौके पर जो है वो भंग डालने की कोशिश कर रही है। मगर उसकी सास कहती हैं कि ऐसी छोटी बात तुमसे किसने कही है, हमारे यहाँ पे ऐसी सोच रखने वाला कोई नहीं है। तुम चलो, तुम अनीला को और उसके शोहर को मिठाई खिलाओ। तो वो बहुत मज़लूम बनने की कोशिश कर रही होती है। उसकी सारी शादी पे नज़र फराज पर ही होती है। उसका बस नहीं चल रहा होता कि वो फराज के इर्द गिर्द ही घूमती रहे। दूसरी तरफ फराज समीन को बहुत ज़्यादा याद करता है। वो उससे बहुत ज़्यादा उदास है। उसको समीन के साथ गुजरे हुए लम्हात याद आते हैं तो वो बहुत ज़्यादा दुख महसूस करता है। उसके दिमाग से शक निकल ही नहीं रहा है। उसकी फूफो भी उसके पास आती हैं। उसकी फूफो उसको समझाने की कोशिश करती हैं कि फराज जाओ, समीन को ले आओ, वो तुम्हारी बीवी है। अपने दिल में से ये सारी गलतफहमियों को ख़त्म कर दो और किसी तीसरे को अपने बीच में आने मत दो। मियाँ बीवी के बीच में जब भी कोई तीसरा आता है तो वो शैतान होता है। तुम भी ना जाने किसी के बहकावे में ही हो, वरना समीन जैसी लड़की तो बहुत अच्छी और मासूम है। दूसरी तरफ समीन की फूफो की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है। उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई है। आरिफ अपनी माँ का पता करने घर के अंदर आता है। वो अपनी माँ को इस हालत में देख के बहुत परेशान होता है और बहुत रोता है। वो अपनी माँ के पास बैठता है। उसकी माँ कहती है समीन को कि आरिफ को माफ़ कर दो। बज़ाहिर उसकी फूफो की ये हालत देख के समीन जो है वो आरिफ को माफ़ करने का बोल देती है, लेकिन दिल से वो आरिफ से बहुत ज़्यादा नफ़रत करती है। आरिफ भी जो है अपनी माँ के सामने बहुत ज़्यादा मज़लूम बना हुआ है। वो अपनी माँ को अपनी असलियत ज़ाहिर नहीं करता है कि वो तो अभी तक समीन के पीछे पड़ा हुआ है और समीन उसको किस मुँह से माफ़ करेगी। लेकिन उसकी फूफो की तबीयत बिगड़ जाती है और उनका इंतकाल हो जाता है। वो इस दुनिया से चली जाती हैं।
پھپھو کے سمین کے گھر میں سبھی بہت اداس ہو جاتے ہیں، ہر طرف رونا پٹنا ہی ہوتا ہے۔ اس کے ابو بھی بہت زیادہ دکھ میں ہوتے ہیں۔ دوسری طرف عارف جو ہے وہ فوتگی والے گھر میں سارے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہا ہے۔ اس کی ماں کا انتقال ہو گیا ہے۔ اس موقع پر فراز بھی آتا ہے، لیکن عارف اس کو دروازے پر ہی روک لیتا ہے، وہ اس کو اندر ہی نہیں جانے دیتا۔ اس کو کہتا ہے کہ تم یہاں پر کیا کرنے آئے ہو؟ مرنے والے کے ساتھ تمہارا کیا تعلق تھا؟ وہ میری ماں تھی۔ فراز کہتا ہے میں سمین کی وجہ سے یہاں پر آیا ہوں اور تم میرے راستے سے ہٹو، مجھے اندر جانے دو۔ لیکن عارف اس کا اور زیادہ دماغ خراب کرتا ہے۔ اس کو کہتا ہے سمین کی فکر کرنے کی تمہیں ضرورت نہیں ہے، جب میں یہاں پر موجود ہوں تو تمہیں کس بات کی ٹینشن ہے؟ میری مری ہوئی ماں بھی بس مجھے ایک ہی نصیحت کر کے گئی ہے کہ میں نے سمین کا خیال رکھنا ہے اور سمین اور مجھے ایک ہی ہونا ہے۔ تم ہم دونوں کے بیچ میں سے ہٹ جاؤ فراز، سمین صرف میری ہے اور ہم دونوں جلد ہی شادی کر لیں گے، بس تم یہ کام کرو کہ اسے طلاق دو اور ہماری جان چھوڑو۔ غرض یہ کہ وہ غلط باتیں کر کے فراز کو اور زیادہ غصہ دلا دیتا ہے، اس کو اور زیادہ جوش دلا کے وہ وہاں سے نکالنے کی کوشش کرتا ہے۔ فراز کو اس کے اوپر بہت غصہ آتا ہے۔ فراز کی اس کے ساتھ تھوڑی ہاتھا پائی ہوتی ہے اور فراز غصہ کرتا ہوا دروازے سے ہی واپس چلا جاتا ہے۔ عارف اپنی کارستانی پہ بہت خوش ہوتا ہے کہ اس نے خوب غلط باتیں جو ہیں وہ فراز کے دماغ میں ڈال دی ہیں اور اب یہ بیوقوف یہاں پر دوبارہ نہیں آئے گا۔ مری ہوئی ماں کے موت کے موقع کے اوپر بھی عارف جو ہے وہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آیا، وہ اپنی مکاریوں سے باز نہیں آیا۔ اس نے اس طرح کے موقع کا بھی فائدہ اٹھا کے فراز کو جو ہے دل خراب کر دیا ہے۔ دوسری طرف فراز غصے میں گھر واپس جاتا ہے۔ اس کے باپ اس کو کہتا ہے کہ تم تو سمین کو لینے گئے تھے، تو سمین کو لے کر کیوں نہیں آئے؟ تو فراز ہتے سے ہی اکھڑ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے خبردار میرے سامنے کوئی سمین کا نام نہ لے، جب وہ میرے ساتھ رہنا نہیں چاہتی، میرے ساتھ آنا نہیں چاہتی، جب وہ وہاں پر خوش ہے، وہ رہنا ہی عارف کے ساتھ چاہتی ہے، تو میں کس منہ سے اس کو یہاں پر لے کر آؤں؟ میں نے کتنی دفعہ کوشش کی، میں کتنی دفعہ وہاں گیا، مگر ہر دفعہ میرے وہاں پر جانے سے پہلے وہ عارف نام کا جن وہاں پر ہی موجود ہوتا ہے۔ سمین اس کے ہی ساتھ رہنا چاہتی ہے اور اب گھر میں سے کوئی بھی اس موقع پر مجھ سے بات نہ کرے۔ غرض وہ سب کو چپ کروا دیتا ہے۔ دوسری طرف حریم ہے، وہ تو خوشی سے جھوم رہی ہے کہ اچھا ہوا ہے کہ سمین اور فراز کے تعلقات جو ہیں وہ دن بدن مزید بگڑ رہے ہیں، اور وہ تو یہی چاہتی ہے کہ فراز کسی صورت بھی سمین کو واپس گھر لے کر نہ آئے تاکہ اس کا راستہ یوں ہی صاف رہے۔ وہ خوب فراز کے آگے پیچھے گھومنے کی کوشش کرتی ہے، فراز کے کمرے میں گھسی رہتی ہے، اس کو بہکانے کی بھی کوشش کرتی ہے، فراز کے ساتھ الٹی سیدھی باتیں بھی کرتی ہے۔ فراز کو کہتی ہے کہ مجھے ہمیشہ سے تم سے ہی محبت تھی، میں تو تم سے ہی شادی کرنا چاہتی تھی۔ فراز کہتا ہے اگر ایسی بات تھی تو پھر آپ نے اسفند بھائی سے شادی کیوں کی؟ تو حریم منہ بنا لیتی ہے، وہ کہتی ہے کہ یہ بات میں پھر تمہیں کسی دن بتا دوں گی، لیکن فی الحال بس تم یہ بات یاد رکھو کہ مجھے تم سے محبت ہے اور میں تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ کیا میرا زندگی کی خوشیوں پر کوئی حق نہیں ہے؟ فراز کہتا ہے کہ بالکل آپ کا حق ہے، آپ شادی کرنا چاہتی ہیں تو کریں، لیکن آپ میرے پیچھے کیوں ہاتھ دھو کر پڑی ہوئی ہیں؟ آپ کو یہ باتیں کرتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ آپ میرے بھائی کی بیوہ ہیں، میں نے کبھی آپ کے بارے میں یہ باتیں نہیں سوچی ہیں۔ تو حریم کہتی ہے بس جہاں دل کا معاملہ ہوتا ہے وہاں کیسی شرم؟ مجھے کسی سے کوئی شرم نہیں آتی ہے، بس میرا دل جو ہے وہ تمہارے پیچھے کھینچا چلا آتا ہے، اور اب تو سمین بھی یہ گھر چھوڑ کے چلی گئی ہے، فراز بھی نہیں ہے، ہم دونوں کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ کسی کی فکر کریں؟ ہمیں اپنے بارے میں سوچنا چاہیے۔ لیکن فراز کو اس کے اوپر بہت زیادہ غصہ آتا ہے، وہ اس کی ان فضول حرکتوں کو دھتکار دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے آپ میرے کمرے میں یوں دندناتی نہ پھرا کریں، آپ کا کوئی حق نہیں بنتا کہ آپ میرے کمرے میں آئیں، آپ یہاں سے چلی جائیں۔ مگر حریم جو ہے وہ ڈھیٹ بن کے اس کے کمرے میں ہر وقت گھسی رہتی ہے، ہر وقت اس کے آگے پیچھے ہی پھرتی رہتی ہے، وہ اس کے کمرے سے جاتی ہی نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آپ دن دیکھتی ہیں نہ رات دیکھتی ہیں، جب چاہے آپ کا دل کرتا ہے میرے کمرے میں گھس آتی ہیں۔ حریم کہتی ہے کہ آخر کو یہ میرا ہی کمرہ ہونا ہے۔ تو یہ بات سن کے فراز کہتا ہے آپ کو کس نے کہا ہے کہ میری اور سمین کی کوئی طلاق نہیں ہونے والی ہے، اب آپ یہاں سے جائیں۔ دوسری طرف سمین کے پھپھو کا انتقال ہو گیا ہے، ان کے گھر میں قرآن خوانی جاری ہے۔ تو حریم کیا کرتی ہے کہ انیلا کی شادی کی جو ساری تصاویر ہیں وہ سمین کو سینڈ کر دیتی ہے اور پھر اس کو فون کر کے جلاتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ دیکھ لو اس گھر میں تمہاری نند کی شادی ہو گئی ہے اور تمہیں کسی نے یاد کرنا تو دور کی بات، کسی نے بھلانا بھی گوارا نہیں کیا۔ گویا وہ سمین کا دل جلانے کی کوشش کرتی ہے، اس کو کہتی ہے کہ سارا فنکشن اتنا اچھا ہوا، اب تم سمجھو کہ تمہاری اس گھر میں کوئی جگہ ہی نہیں ہے، فراز نے تو تمہیں ایک دفعہ بھی یاد نہیں کیا۔ ہاں تھوڑا سا پھپھو نے یاد کرنے کی کوشش کی تھی، مگر ان کا بھی منہ فراز نے یہ کہہ کر بند کر دیا تھا کہ اس کا تمہارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب تم یہ سمجھ لو کہ اس گھر کے دروازے تم پر ہمیشہ کے لیے بند ہو چکے ہیں، اس گھر کے لوگ اب اس گھر میں تمہیں دوبارہ واپس نہیں چاہتے ہیں، اب اس گھر میں ہی رہوں گی، میری ہی حکمرانی ہوگی، اور تم دیکھنا
کچھ ہی عرصے میں تمہیں یہ بات بھی پتہ چل جائے گی کہ فراز اور میں ایک ہو چکے ہیں۔ اس کی باتیں سن کر سمین کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، اس کو بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے کہ یہ لڑکی اس کا گھر برباد کرنے پر کیوں تلی ہوئی ہے، کہ آخر اس لڑکی کی اصلیت سب کے سامنے کیوں نہیں آتی ہے، یہ مکار اپنی مکاریوں پر اتری ہوئی ہے، کوئی اس کی حقیقت کے بارے میں کیوں جان نہیں پاتا ہے۔ وہ ساری تصویریں دیکھ کے اس کو بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے کہ فراز نے اس طرح کے موقع کے اوپر بھی اس کو یاد نہیں کیا، اور گھر میں سے کسی نے یہ گوارا نہیں کیا کہ اس کو بھی شادی کے موقع پر بلا لیا جائے۔ وہ بہت زیادہ روتی ہے، اسے بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے۔ وہ اسی تکلیف میں ساری رات روتی رہتی ہے کہ مجھے اس گھر سے کسی نے یاد ہی نہیں کیا،